پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد سرفراز احمد زندہ باد ناظرین میں اس وقت موجود ہوں کنگن پور کے اسٹیشن چوک پر جہاں پر شائقین نے میچ کا لطف اٹھایا. پاکستان اور بھارت کا جو آج کا میچ تھا بہت ہی زبردست میچ تھا جس میں پاکستان نے بڑی بھرپور طرح سے فتح حاصل کی, اور اسی حوالے سے اس چوک میں کنگن پور کے مشہور اسٹیشن چوک میں شائقین موجود ہیں جنہوں نے میچ کا لطف اٹھایا. ان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے جو پاکستان کی موجودہ ٹیم ہے اس سے وہ کتنے سب دوست جو ہیں وہ کتنے مطمئن ہیں. جی بھائی جان آپ بتائیں گے کہ جو ابھی جو پاکستان کی موجودہ ٹیم ہے اس سے آپ کتنے مطمئن ہیں؟ جی ماشاء اللہ ہم بہت خوش ہیں, ہماری ٹیم نے بہت اچھا کام کیا, بھارت کا جو بھارت جو کہتا تھا ہم پاکستان